لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفتن الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته وغطد بالصخور ميدان عرضه ثم الصلاة والسلام على النبي الأمي القرشي الهاشمي اللبتهي التهامي مولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين سيدنا بالقاسم المصطفى محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم وغاصبي حقوقهم أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا قدر میری مجلس کا عنوان اسلام دین کامل ہے کل کی گزارشات میں آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ یہ وہ پیارا دین ہے کہ جو خود بھی کامل اور مکمل ہے اس نبی کے ذریعے اللہ نے اسے کامل کیا ہے جو انسان کامل ہے اس کتاب کے ذریعے اس دین کے دستورات بھیجے جو کتاب کامل ہے اور خود اس کا بنانے والا کامل نہیں بلکہ کمال مطلق ہے کمال الاطلاق ہے کل میں نے عرض کیا تھا آپ کی خدمت میں کہ صاحب الاستیاب ابن عبدالبر بہت بڑی شخصیت ہیں علماء اہل سنت میں اور ایک بڑا نام ہے جنہوں نے اپنی کتاب میں لکھا کہ راویوں اور محدثین کا ایک گروہ ہے کہ جن کا اتفاق ہے اس بات پہ کہ دعوی سلونی قبلان تفقدونی جو پوچھنا ہے پوچھ لو جو پوچھنا چاہتے ہو پوچھ لو قبل اس کے کہ مجھے کھو دو میں تمہارے درمیان نہ رہوں یہ سوائے علی بن ابی طالب کے کسی نے نہیں کیا کیوں اب اس کے بعد خود ابن ابی الحدید معتزلی شارح نہج البلاغہ وہ فرماتے ہیں کہ نہیں صرف مسئلہ راویوں محدثین تک نہیں ہے بلکہ اجماع ہے اس بات پر یعنی یہ متفقہ فیصلہ ہے اور نظریہ ہے تمام علماء کا تمام جو مسلمان اہل نظر ہیں ان کا اجماع ہے اس بات پہ کہ یہ دعویٰ اصحاب میں نہ علماء میں
کسی نے نہیں کیا سوائے علی بن ابی طالب کے, کہ جو پوچھنا ہے وہ پوچھو, جو سوال کرنا ہے سوال کر لو. راز کیا ہے؟ اتنے دعوے کے ساتھ کوئی یہ کہے کہ جو پوچھنا ہے پوچھ لو, جو سوال کرنا ہے سوال کر لو, راز کیا ہے؟ راز اس وقت سمجھ میں آتا ہے کہ جب انسان جائے اور خطبہ 213 اس کی شرح میں جو کچھ ابن ابی حدید لکھتے ہیں اس کے اوپر ایک نظر کرے. وہ کہتے ہیں راز یہ ہے کہ نبی کریم کے ساتھ مولا کائنات کے کچھ خلوت کے اوقات تھے, کچھ تنہائیوں کے اوقات تھے حضرت علی کے ختمی مرتبت کے ساتھ, کچھ تنہائیوں کے اوقات تھے جس میں کوئی نہیں ہوتا تھا سوائے نبی و علی کے. گفتگو کیا ہوتی تھی یہ بھی کسی کو نہیں پتا کہ کیا ہوگا, نبی جانتے ہیں یا علی جانتے ہیں یا خدا جانتا ہے, کیا گفتگو مابین ہو رہی ہے, آپس میں کیا راز و نیاز ہو رہا ہے, آپس میں کون سے اسرار ایک دوسرے کی طرف منتقل ہوتے ہیں یہ وہ خود جانتے ہیں. بس کسی صحابی کو کسی اور کو یہ پتا ہی نہیں تھا کہ گفتگو کیا ہوتی تھی. ہاں البتہ اشارہ یہ ضرور ملتا ہے, اشارہ یہ ضرور ملتا ہے کہ علی قرآن اور اقوال نبی کے سلسلے میں جو مفاہیم اور اسرار ہوتے تھے ان سے متعلق نبی کریم سے پوچھا کرتے تھے اور نبی کریم بتایا کرتے تھے, علم دیا کرتے تھے, اور جہاں پہ علی نہیں پوچھتے تھے وہاں نبی خود سے بتاتے تھے. اگر علی نہیں پوچھتے تھے تو نبی خود بتاتے تھے, حضور خود بتاتے تھے کہ علی دیکھو اس کا راز یہ ہے, اس آیت کا مطلب یہ ہے, اس میرے قول کا مطلب یہ ہے. اس کے بعد ابن ابی حدید نے ایک عجیب بات لکھی ہے, اس پر میں آپ کی خاص توجہ چاہوں گا. انہوں نے اصحاب نبی اکرم کو 5 قسموں میں تقسیم کیا کہ نبی کریم کے جو اصحاب تھے وہ 5 قسم کے تھے. کچھ وہ تھے, یہ میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں, معتزلی شارع نہج البلاغہ کے ابن ابی حدید یہ لکھ رہے ہیں کہ اصحاب نبی 5 قسم کے تھے. پہلی قسم وہ تھی اصحاب پیغمبر میں جو خود سوال نہیں کرتے تھے, منتظر رہتے تھے کوئی پوچھے تو سن لیں, کوئی پوچھے تو سن لیں. ہوتے ہیں آپ نے دیکھا ہوگا درس میں بھی بہت مرتبہ ایسا ہوتا ہے, کلاس روم میں بھی ایسا ہوتا ہے کہ کچھ اسٹوڈینٹس جو ہے وہ خود نہیں پوچھتے, وہ اس بات کے منتظر ہوتے ہیں کہ کوئی دوسرا سوال کرے تو مجھے بھی پتا چل جائے. کچھ وہ تھے جو انتظار میں رہتے تھے کوئی پوچھے تو مجھے پتا چل جائے, یہ پہلی قسم, یعنی منتظر رہتے تھے ہمیشہ, ان کے اندر خود حوصلہ نہیں تھا پوچھنے کا. دوسری قسم کیسی تھی؟ دوسری قسم کے اصحاب وہ تھے کہ جو نادان اور کم فہم تھے, کم عقل تھے, ان کی عقل میں بات آتی ہی نہیں تھی اتنی جلدی. یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں کسی صحابی کی توہین نہ ہو, لیکن تھے, ظاہر ہے کہ سب ایک جیسے تو نہیں ہو سکتے نا, سب ایک جیسے نہیں ہو سکتے. تو کہتے ہیں کہ دوسری قسم وہ تھی کہ جن کے پاس اتنا شعور, اتنی فہم, اتنا ادراک, اتنی آگہی, اتنا ان کے اندر اتنی سمجھ نہیں تھی کہ وہ حضور کے ان اقوال کو درک کر پاتے, آپ کے زبانی اقوال کی تہ تک پہنچ پاتے, آپ کے کلام کی گہرائی کو سمجھ پاتے, ان کے اندر صلاحیت نہیں. یہ دوسری قسم ہو گئی. تیسری قسم وہ اصحاب کی تھی کہ جو صرف سجدوں کو ہی اپنی زندگی سمجھتے تھے, نماز میں مشغول رہتے تھے, عبادت میں مصروف رہتے تھے, علم سے ان کا سروکار نہیں تھا, علم سے اتنی دلچسپی نہیں تھی کہ میں علم حاصل کروں, بلکہ نہیں صرف اتنا نہیں, کچھ تو وہ تھے جو عبادت کو چھوڑ کے دنیا داری میں مصروف ہوتے تھے. یہ ان کے جملے ہیں کہ کچھ تو وہ تھے جو دنیاوی معاملات میں مصروف رہتے تھے. تو اب یہ تیسری قسم ہو گئی. عزیزوں آپ نے غور کیا کہ پہلی قسم وہ کہ جو منتظر ہیں کہ کوئی پوچھے تو ہم سن لیں, دوسری قسم وہ ہے جن کے پاس فہم کم ہے, جن کے پاس سمجھ کم ہے, لہذا وہ اس کلام کی گہرائی تک پہنچ ہی نہیں پاتے تھے. تیسری قسم وہ تھی کہ جو یا عبادت میں مصروف ہیں یا دنیا داری میں مصروف ہیں. چوتھی قسم وہ تھی کہ جو مقلد محض تھے, مقلد محض تھے, اپنی عقل کو استعمال نہیں کرتے تھے, بس جتنا سن لیا اتنا کافی. ہوتا ہے کچھ افراد ایسے بھی ہوتے ہیں معاشرے میں جتنا سن لیا بس اتنا بہت ہے, اپنی عقل کا استعمال اور اس کے اندر سے خود جو ہے وہ اپنی عقل کی گویا جو ہے وہ کاوشوں سے, اپنی عقل کی کوششوں سے کچھ اور مطالب حاصل کر سکے, اس کی صلاحیت ان کے اندر نہیں تھی.
البتہ پانچویں قسم سخت ہے. انہوں نے کہا پانچویں قسم تو ایسے لوگوں کی تھی کہ جو بظاہر بیٹھتے تھے بزم میں آ کے مگر دل میں دشمنی رکھتے تھے. استغفر اللہ ربی و توبہ الیہ. دل میں دشمنی رکھتے تھے, مخالفت تھی ان کے دل میں, کینہ تھا, بغض تھا. تو اب ظاہر ہے جس کے دل میں کینہ اور بغض ہو حضور کی نسبت, ظاہر ہے وہ کیوں پوچھنے لگا حضور سے, جب وہ مانتا ہی نہیں دل سے. کوئی بھی شاگرد استاد سے اس وقت پوچھتا ہے کہ جب اس کو مانتا ہو دل سے, جب اسے قبول کرتا ہو دل سے, جب اسے تسلیم کرتا ہو دل سے, دل کی گہرائیوں سے. لیکن جو دل سے مانتا ہی نہیں, صرف زبانی اس نے اقرار کیا ہے رسالت کا, صرف زبانی اس نے کلمہ شہادتیں جاری کیا ہے, کسی کو تو منافقت کہتے ہیں کہ دل سے نہ مانے زبان سے صرف اظہار کرے, کسی کو تو منافقت کہتے ہیں. اور کوئی تو نہیں اس کے علاوہ کوئی اور تعریف منافقت, اگر ہے تو آپ بتائیں. لہذا کچھ وہ تھے کہ جن کے اندر یہ بات تھی کہ ایک قسم کی مخالفت اندر تھی, لہذا پوچھتے نہیں تھے. اب وہ کیا کہتے ہیں, کہتے ہیں دیکھیں علی کا امتیاز یہ تھا کہ ایک تو خلوت تھی, تنہائی کے کچھ اوقات تھے مولا کائنات کے رسول خدا کے ساتھ جو دوسروں کے لیے میسر نہیں تھے, دوسرے اصحاب کو حاصل نہیں تھے. اس کے ساتھ میں لطف یہ تھا کہ ذہانت تھی, فطانت تھی, دل پاک تھا. ذہانت بھی تھی, فطانت بھی تھی, دل پاک بھی تھا, قلب پاکیزہ بھی تھا, قلب نورانی بھی تھا. تو اب اس کو اس انداز سے وہ کہتے ہیں جب شاگرد میں صلاحیت ہو, استاد ایسا استاد ہو کہ جس کے اندر بیش بہا علم کے خزانے موجود ہوں, جسے ہم کہتے ہیں شہر علم, جو علم کا شہر ہو. استاد کیسا شہر علم ہے, صلاحیت شاگرد میں کیسی ہے کہ خلوت کے اوقات بھی میسر ہے, ذہانت بھی موجود ہے, فطانت بھی موجود ہے, سمجھداری بھی موجود ہے, ادراک بھی موجود ہے, شعور بھی موجود ہے, آگہی بھی موجود ہے. جب یہ ساری باتیں یکجا ہو جائیں اور کوئی رکاوٹ بھی نہ ہو, تو اب اگر یہ شاگرد ایسا بن جائے کہ اس رسول خدا کے بعد یہ کہا جائے کہ علی عالم اصحاب تھے, علی سے زیادہ اصحاب میں کسی کو علم نہ تھا, تو اس میں تعجب کی کیا بات ہے. مقتضی موجود, معنی مفقود, نتیجہ حاصل. پھر سے عرض کر رہا ہوں اس قانون کو, مقتضی موجود, معنی مفقود, نتیجہ حاصل. مقتضی کا مطلب تقاضا کرنے والا, طلب کرنے والا. مطالبہ موجود ہے, معنی مفقود ہے, رکاوٹ کچھ نہیں ہے, تو نتیجہ حاصل. مثال دے دوں تاکہ بات اور زیادہ واضح ہو جائے. مثلاً آپ کو ایک کاغذ جلانا ہے, کاغذ جلانا ہے. کاغذ ایسی چیز ہے جس کے اندر جلنے کی صلاحیت ہے, مقتضی ہے اس کے اندر. اچھا, کاغذ کے اندر جلنے کی صلاحیت ہے, تقاضا ہے اس کے اندر جلنے کا, کوئی رکاوٹ بھی نہیں ہے. مثال کے طور پہ کاغذ سوکھا ہے, کاغذ گیلا نہیں ہے. اگر گیلا ہوتا تو رکاوٹ ہوتی, کہ جب آپ اس کو ماچس دکھاتے تو کیونکہ ایک رکاوٹ ہے اس کے پاس, اس لیے نہ جلتا. لیکن کاغذ سوکھا ہے, تو جب سوکھا ہے تو کوئی رکاوٹ بھی نہیں ہے. اب اگر آپ اس کو ماچس کی تیلی دکھائیں تو فوراً جل جائے گا. یعنی اگر مقتضی موجود ہو, معنی مفقود ہو, تو ہمیشہ نتیجہ حاصل ہوتا ہے. اب آپ غور کریں کہ ادھر سے علم کو طلب کرنے کا تقاضا موجود ہے, مقتضی موجود ہے, تمام وہ اسباب موجود ہیں کہ جو علم لے سکتا ہے, ادھر سے کوئی رکاوٹ بھی نہیں ہے. تو جب رکاوٹ نہیں ہے تو بہترین نتیجہ اگر حاصل نہ ہو تو قانون قدرت ٹوٹ جائے گا. اس لیے بہترین نتیجہ حاصل ہونا ہی تھا. تو اب اس شہر علم کا در ان کو بننا ہی تھا. اگر تم کہہ دو تو غلط نہ ہوگا کہ اس شہر علم کا در
تمنا ہی تھا. انا مدینۃ العلم وعالمن بابها, متفق علیہ حدیث ہے نا, میں شہر علم اور علی اس کا دروازہ ہے. البتہ ایک مسئلہ یہاں اور عرض کر دوں آپ کی خدمت میں کہ خود نبی کریم نے فرمایا ہے کہ دیکھو جب تمہیں دروازہ دکھا دیا تو اب دروازے سے آ جاؤ. میں نہیں کہہ رہا ہوں, یہ نبی کریم فرمایا فلیات الباب, انا مدینۃ الحکمت یا انا مدینۃ العلم وعلی بابها. دو طرح سے روایت نقل ہوئی ہے کہ میں شہر علم ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے, اور اس کے بعد کیا فرمایا فلیات الباب من بابها, فلیات البیت من بابها, گھر میں دروازے سے آنا. دروازہ دکھایا تو دروازے سے آنا, اور شریف لوگوں کا طریقہ بھی یہی ہوتا ہے. شریف لوگوں کا طریقہ بھی یہی ہوتا ہے, گھر میں دروازے سے آتے ہیں, پیچھے سے نہیں کودتے. حدیث کے جملے ہیں, اگر دروازے کے علاوہ کہیں اور سے اس گھر میں داخل ہونے کی کوشش کرو گے تو چور کہلاؤ گے. ہمارے گھر میں اگر کوئی دروازے سے ہٹ کے کہیں سے آنا چاہے گا تو انسان مشکوک نظروں سے دیکھتا ہے, بھئی یہ دروازہ موجود تھا آپ کہیں اور سے کیوں. اب وہ لاکھ سمجھاتا رہے, لاکھ بہانے کرتا رہے کہ صاحب وجہ یہ تھی اور یہ تھا, نہیں صاحب دروازہ موجود ہے, اور پھر دروازہ بھی بند نہیں تھا, کھلا سب کے لیے تھا. پتہ نہیں آپ محسوس کر پا رہے, کھلا سب کے لیے تھا, ایسا بھی نہیں تھا کہ یہ دروازہ ہم نے مخصوص رکھا ہو کہ بس اس کے لیے ہے, اس خاص گروہ کے لیے ہے, اس کے لیے نہیں ہے. یہ دروازہ سب کے لیے کھلا رکھا تھا, لیکن اس کے باوجود اگر تم دروازے کو چھوڑ کے کسی اور طرف سے وارد ہونا چاہ رہے ہو شہر میں, تو اس کا مطلب تمہاری نیت میں کچھ کھوٹ ہے. بھائی لوگ شک کریں گے, اور اگر شک کریں تو آپ برا نہ مانیے گا, برا نہ مانیے گا, کیونکہ یہی دستور ہے, یہی طریقہ ہے دنیا کا. اب عزیزوں ایک بات عرض کروں آپ کی خدمت میں, دیکھیے مسئلہ یہ ہے کہ تاریخ کی روشنی میں جو کچھ ہوا, ایک بحث اکثر یہ ہوتی ہے کہ بعد وفات رسول جو کچھ ہوا تاریخ میں ہم اس سے بحث نہیں کرتے بالکل, ٹھیک ہے, کس کا حق تھا, کس کو ملنا تھا, کس کو نہیں ملنا تھا, ابھی اس بحث کو بالکل ہم نہیں کرتے, اور نہ ہم اس بحث میں پڑھنا چاہتے ہیں, ٹھیک ہے. کیوں؟ اس لیے کہ نہ وہ وقت واپس آئے گا, وہ وقت تو واپس نہیں آئے گا نا, ہو گیا جو ہونا تھا, اس لیے اب اس بحث کا فائدہ کیا. پھر ایک سوال یہ اس کے ساتھ پیدا ہوتا ہے کہ اس بحث کا فائدہ کیا ہے. اس بحث کا فائدہ سن کے انسان غور کرے تو سمجھ میں آئے گا اس بحث کا فائدہ کیا ہے, کہ بھائی ہم کیوں بحث کریں. دیکھیے ہم اس حوالے سے کوئی بحث نہیں کرتے, لیکن ہاں ایک فائدہ ہے, وہ یہ ہے کہ رہتی دنیا تک کے لیے, قیامت تک کے لیے ہمیں علم کی ضرورت ہے کہ نہیں. تخت و اقتدار کی بات نہیں کر رہا ہوں میں, وہ بات گزر گئی, ختم ہو گئی, اس کی بحث ہی نہیں کرتے ہم, بات یہ کر رہے ہیں آپ کو علم چاہیے کہ نہیں چاہیے, آپ کو دین چاہیے کہ نہیں چاہیے. سب کو چاہیے, کوئی مسلمان ایسا ہے, کوئی برادر ہے, کوئی ہمارا مسلمان بھائی یہ کہے گا کہ ہمیں اب دین نہیں چاہیے, ہمیں علم نہیں چاہیے, سب کہیں گے علم چاہیے, قیامت تک کی ہماری ضرورت ہے علم. تو سوال یہ ہے کہ یہ علم ہم کہاں سے لیں, کس سے لیں, پہلا حق کس کا ہے کہ بعد وفات رسول کس کے دروازے پہ یہ لینے کے لیے جائیں. میں نے دیکھی ساری بحثوں کو چھوڑ دیا, اور واقعی چھوڑ بھی دینا چاہیے, یہ معاملہ خدا جانے وہ خدا کے حوالے, لیکن معاملہ یہ کہ علم کہاں سے لیں, معاملہ یہ کہ دین کس سے لیں. یہ تو معاملہ قیامت تک کے لیے ہے یا نہیں, قیامت تک کے لیے ہے عزیزوں, اور جب قیامت تک کے لیے بات کھلا ہوا ہے اور یہ ضرورت ہماری ہمیشہ کے لیے ہے قیامت تک کے لیے, تو آپ یہ سوال پیدا ہوگا کہ بعد وفات رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہم کس کی خدمت میں جائیں. ہم سب سے زیادہ کس کی بات پہ بھروسہ کریں, سب سے زیادہ کس کی بات پہ اعتبار کریں, سب سے زیادہ کس کی خدمت میں جائیں. وہاں پر اب ہمیں یہ حدیث سہارا دے گی کہ سب سے پہلے کس کی خدمت میں جائیں, اس دروازے پہ جائیں جو در شہر علم.
مقتضی موجود تھا، معنی مفقود تھا، نتیجہ بہترین حاصل ہوا ہے، عالم اصحاب بن چکے ہیں، تو ظاہر سی بات ہے کہ افضل کو چھوڑ کے، بہتر کو چھوڑ کے کمتر کی طرف جانا تو عقل کے خلاف ہے۔ آپ کوئی اچھا ڈاکٹر ملتا ہو اور آپ کے لیے کوئی مشکل نہ ہو اس سے علاج کرانے میں، تو پہلی ترجیح کیا ہوگی آپ کی؟ اس کی خدمت میں جائیں گے، سب سے پہلے اس کے پاس پہنچیں گے۔ ہاں اگر کوئی اور مجبوری ہوئی تو پھر اس کے بعد درجہ بدرجہ نیچے آئیں گے، لیکن عقل یہ کہتی ہے کہ اگر اچھا ڈاکٹر موجود ہے تو پہلے اس کے پاس جاؤں۔ اگر کوئی رکاوٹ نہیں ہے، اگر کوئی مجبوری نہیں ہے، تو عزیزان گرامی معاملہ تاریخ سے ہٹ کے میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ جو ضرورت ہماری قیامت تک کے لیے ہے علم کی اور دین کی، وہ ہم کس دروازے سے لیں؟ سب سے پہلے کس دروازے پہ جائیں؟ بعد وفات نبی اکرم۔ سب سے پہلے جس دروازے پہ جائیں وہ وہی دروازہ ہے جو نبی اپنی زندگی میں دکھا کے گئے، جسے زندگی میں دکھایا ہے، اسی جسے زندگی میں اپنے شہر علم کا دروازہ پہچانوایا ہے، اسی کی خدمت میں بعد وفات بھی جائیں گے، سارے مسئلے حل ہو جائیں گے، سارے اختلاف ختم ہو جائیں گے۔ عزیزوں، میں نے پھر عرض کیا، تاریخ کی بحثوں میں نہ الجھے، اگر علم کی بات آ جائے تو سب سے پہلے یہ دیکھ لینا کہ باب مدینۃ العلم کا نظریہ کیا ہے، باب مدینۃ العلم کیا کہہ رہا ہے۔ اگر باب مدینۃ العلم کو ہم نے تسلیم کر لیا تو اس کے بعد سارے اختلاف امت ختم ہو جائیں گے۔ یہی ہے اتحاد کا مرکز، یہی ہے اتحاد کا مرکز۔ اگر اس عنوان سے اتحاد کرنا چاہتے ہیں، بہترین ذریعہ ہے۔ اگر اختلاف ہونے لگے، اگر نظریات مختلف ہونے لگے، تو یہ دیکھنا کہ شہر علم نے کیا کہا اور اس کے دروازے نے کیا۔ جس نے یہ دیکھ لیا کہ شہر علم نے کیا کہا اور اس کے دروازے نے کیا کہا، وہ اختلاف کا شکار کبھی نہیں ہو سکتا، وہ سمجھ جائے گا کہ کس طرف مجھے جانا ہے۔ اسی کو آج کے لفظوں میں علماء نے جو نام دیا ہے، کہتے ہیں مرجعیت علمی اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام، مرجعیت علمی اہل بیت علیہ السلام، یعنی اہل بیت کی جو علمی مرجعیت ہے وہ تمام مسلمانوں کے لیے ثابت ہے۔ بحث منصب و اقتدار کی ہم کرتے ہی نہیں، لیکن علمی مرجعیت ہمیشہ کے لیے ثابت ہے، یعنی یہ کہ ہم دوسروں کے قول پہ کم از کم قال الباقر اور قال الصادق کو زیادہ اہمیت دیں گے۔ کیوں؟ کیونکہ یہ کہاں سے آ رہا ہے؟ یہ اس منبع سے آ رہا ہے، یہ در شہر علم سے ہو کے آ رہا ہے، جس کا سلسلہ جب وہ بیان کرتا ہے تو یوں کہتا ہے کہ مجھ سے میرے بابا نے کہا، ان سے ان کے بابا نے کہا، ان سے ان کے بابا نے کہا، ان سے ان کے بابا نے فرمایا، ان سے ان کے بابا نے فرمایا، اور پھر یہ سلسلہ مولا کائنات، مولا کائنات سے رسول اکرم، رسول اکرم سے جناب جبرائیل، اور جناب جبرائیل سے خدا تک پہنچتا ہے۔ دروازے سے اگر داخل ہو، بہترین ذریعہ ہے۔ عزیزان گرامی، خود ابن ابی الحدید، جن کا میں تذکرہ کر رہا تھا ابھی، خطبہ نمبر 216 کے سلسلے میں، کہ جس میں مولا کائنات علیہ السلام نے دو آیتوں کی تلاوت کی، قرآن مجید کی سورہ تکاثر کی دو آیتیں شروع کی، الحاکم تکاثر حتی زرتم المقابر، اس آیت کی تلاوت کرنے، ان دو آیتوں کی تلاوت کرنے کے بعد پھر مولا نے خطبہ دیا ہے موت کے سلسلے میں۔ موت کے سلسلے کیا عظیم خطبہ ہے وہ موت کے سلسلے میں، اور جس طرح سے مولانا نے موت کو پہچانوایا ہے اور بیان کیا ہے کہ مرنے کے بعد کیا ہونے والا ہے، انسان کتنا اس دنیا سے دل لگا رہے، یہ دنیا کیسی بے ثبات دنیا ہے، یہ دنیا کیسی ناپائیدار دنیا ہے، اس سے سب کو ایک دن نکل کے جانا ہے، جو انہوں نے بیان کیا ہے اور جس انداز سے واضح نصیحت کی ہے، اس کو پڑھنے کے بعد ابن ابی الحدید کا بیان ہے کہ میں یہ کہتا ہوں کہ اگر کسی کو واضح نصیحت کرنا ہے تو ایسی کرے، نہیں کرنا ہے تو خاموش رہے۔ کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ خاموشی اس کلام سے بہتر ہے کہ جو کلام اپنے متکلم کو رسوا کر دے۔ جملہ میرا نہیں، ابن ابی الحدید کا جملہ ہے، کہ خاموشی اس
کلام اپنے متکلم کو رسوا کر دے، اس لیے بہتر ہے کہ یا کوئی بولے اگر واعظ و نصیحت میں تو علی کی طرح بولے، نہیں تو خاموش رہے. پھر اس کے بعد معلوم ہے کیا لکھتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ یہ خطبہ وہ عظیم خطبہ ہے کہ جیسے ایک نشست میں عدی ابن رکا نام کا ایک شاعر تھا، عرب کا بہت مشہور شاعر تھا، اس کا ایک شعر پڑھا گیا تو وہاں پہ شعرا سجدے میں چلے گئے. تو بعض لوگوں نے کہا کہ یہ کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ جیسے تم قرآن میں سجدے کے مقامات جانتے ہو، ویسے ہم جانتے ہیں کہ شعر و شاعری میں سجدے کا مقام کیا ہے. کچھ ایسے اشعار ہوتے ہیں جو انسان کو اتنا حیرت زدہ کر دیتے ہیں اور اتنا تحیر میں ڈال دیتے ہیں کہ انسان سجدے میں گر جائے. البتہ سجدے میں اس معنی میں نہیں کہ وہ اس انسان کا سجدہ کر رہا ہے، وہ اس خدا کا سجدہ کرے کہ جس خدا نے اس انسان کے اندر یہ خوبی اور یہ صلاحیت رکھی ہے. ابن ابی الحدید کہتے ہیں یہ خطبہ پڑھنے کے بعد اگر کوئی سجدے میں گر جائے علی کے سامنے اس عنوان سے کہ علی کو اللہ نے کیسی صلاحیت دی ہے، کیسی عظمت عطا کی ہے، کیسی گویائی عطا کی ہے علی کو پروردگار عالم نے، اس خالق نے علی جیسا کیسا بندہ بنایا ہے کہ جس کے اندر ایسی صلاحیت، ایسا بازو نصیحت کرتا ہے کہ دلوں میں اتر جائے. حاتم شام کا جملہ ہے محفن ابن ابی محفن سے کہ جو ایک مرتبہ آتا ہے چاپلوسی کے لیے، کہتا ہے جب پوچھتے ہیں کہاں سے، پوچھتا ہے کہاں سے آ رہا ہوں، تو کہتا ہے کہ میں بالکل بے زبان اور گنگ آدمی کے پاس سے آ رہا ہوں چاپلوسی کے لیے. کس کے پاس سے آ رہا تھا؟ مولا کائنات کے پاس سے. تو اس نے ڈانٹا، وائے ہو تجھ پر، تجھے معلوم ہے ما سن القریش ما سن الفصاحت لقریش غیرو، قریش کو فصاحت علی نے سکھائی ہے. قریش کو، یہ حکم شام کا جملہ ہے، قریش کو فصاحت تو علی نے سکھائی ہے. قریش افصح عرب نہیں تھے، قریش عرب میں چونکہ قبیلے تھے نا، تو جو قبیلہ قریش تھا وہ فصیح نہیں مانا جاتا تھا، فصاحت میں کسی اور کے چرچے تھے. یہ علی کے بعد سے فصاحت میں چرچے قریش کے ہو گئے. پھر ابن ابی الحدید کہتے ہیں مجھے تعجب ہوتا ہے اس خطبے کو پڑھنے کے بعد، یہ کیسی ہستی ہے، جب جنگ میں جاتی ہے تو ایسی جنگ کرتی ہے کہ جیسے لگتا ہے اس کا مزاج صرف جنگ کرنا ہے. اور اسی معرکہ جنگ کے دوران جب واعظ و نصیحت کرنا شروع کر دیتی ہے تو ایسا لگتا ہے کہ اس سے بڑا کوئی زاہد نہیں ہے، ایسا لگتا ہے اس سے بڑا تو کوئی زاہد نہیں ہے، یہ کیسی ہستی ہے، میں تعجب میں ہوتا ہوں. پھر انہوں نے لکھا، اور یہ ہمارے لیے بھی لمحہ فکریہ ہے کہ ہم نہیں پڑھتے، وہ کہتے ہیں 50 سال کی عمر میں میں نے اس خطبے کو، خطبہ نمبر 216 کو جس میں مولانا نے موت کا تذکرہ کیا ہے، میں نے اس کو 50 سال کی عمر میں 1000 مرتبہ سے زیادہ پڑھا ہے، 1000 مرتبہ سے زیادہ میں نے اس کو پڑھا ہے اس خطبے کو. اور جب بھی پڑھا ہے میں ہمیشہ خوفزدہ ہو گیا ہوں، ہمیشہ مجھے موت یاد آئی ہے، ہمیشہ میرے اعضاء و جوارے لرزنے لگے ہیں، ہمیشہ میرا قلب خائف ہو گیا ہے پروردگار سے، ہمیشہ میرے سامنے میرے دوست احباب، میرے عزت جو مجھ سے گزر چکے ہیں، مجھ سے جو جدا ہو چکے ہیں، ان کی تصویریں میرے ذہن میں تھی، اور میں یہ محسوس کرتا تھا کہ جیسے علی میرے بارے میں کہہ رہے ہیں. ابن ابی الحدید کا بیان ہے. تو کیوں ہم غافل ہو جاتے ہیں اس دریائے علم سے؟ کیوں ہم نہیں؟ اگر ابن ابی الحدید 1000 سے زائد مرتبہ اس خطبے کو پڑھ سکتے ہیں تو ہم کیوں نہیں پڑھ سکتے؟ بے شک میں جوانوں سے کہہ رہا ہوں، میرے عزیزوں، نہج بلا میں بھی ظلم نہ کیجیے، آپ کم سے کم نہیں، اہم ممکن ہے روز قیامت علی پوچھ لیں کہ تم نے میری خطبوں کی وہ جو کتاب تھی ایک مرتبہ اٹھا کے دیکھی تھی، تو کیا کہیں گے؟ تمہارے لیے اصل میں میراث چھوڑی تھی میں نے، اصل میں سب کے لیے تھی، لیکن تمہارا نمبر، تمہارا درجہ پہلے تھا. یوں تو سب کے لیے میرا در علم کھلا ہوا تھا، مگر تم پہلے تھے. کیوں؟ کیونکہ تم میرے لیے پہلے دعوے دار تھے ولایت کے، محبت کے، تم پہلے دعوے دار تھے. تو پہلے دعوے دار تھے اس لیے تم سے ہماری توقع بھی زیادہ تھی، تم سے امید بھی زیادہ تھی، چونکہ تم نے محبت کا دعویٰ کیا. عزیز و، کل میں نے عرض کیا تھا کہ اسلام کے سلسلے میں مولانا جو بہترین تعارف پیش کیا اور کہا کہ نہ اس سے پہلے کسی نے ایسا تعارف پیش کیا، نہ اس کے بعد کوئی ایسا تعارف پیش کرے گا، مگر یہ کہ وہ میری نقل کرے، کہ آج میں اسلام کی ایسی تعریف کروں گا، لان سبن الاسلام علی سبتن لم یل صبح قبلی
وَلَا يَصُبَحَ أَحَدٌ بَعْدِي، اور نہ میرے بعد کوئی اس کی ایسی کوئی تعریف پیش کرے گا، ایسی تعریف پیش کرے گا. اور پھر فرمایا الاسلام هو التسلیم والتسلیم هو اليقین واليقین هو التصدیق والتصدیق هو الاقرار والاقرار هو الاداء والاداء هو العمل. اس انداز سے مولانا نے اسلام کی تعریف اور تعارف میں چھ چیزیں بیان کی کہ اسلام اسی تسلیم کا نام ہے، تسلیم اسی یقین کا نام ہے، یقین اسی تصدیق کا نام ہے، اور تصدیق پھر اقرار کا نام ہے، اقرار پھر ادا کا نام ہے، اور ادا پھر عمل کا نام ہے. یعنی بات زبان سے شروع ہوگی عمل تک جائے گی. بات زبان سے شروع ہو کے عمل تک پہنچنی چاہیے، یہ حقیقی اسلام ہے. وہ جو صرف زبان تک رہ جائے وہ حقیقی اسلام نہیں ہے، وہ ظاہری اسلام ہے. جو تمہیں عمل تک لے جائے وہ اسلام ہے. اور پھر عزیزو اس کے درمیان میں آپ غور کریں، بہت عجیب نقطہ ہے کہ مولا نے تصدیق کو درمیان میں رکھا ہے. چھ چیزیں بیان کی جس میں تصدیق کو درمیان میں رکھا ہے. اسلام سے شروع ہوئی، اسلام تسلیم یقین، اور اس کے بعد تصدیق آ گیا. تصدیق کے بعد پھر بات شروع ہوئی اقرار کی، ادا کی اور عمل کی. تصدیق اس کے درمیان کی منزل ہے. تصدیق کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ دیکھیں تصدیق کا مطلب ہوتا ہے ایمان خالص. تصدیق کا مطلب ہوتا ہے ایمان خالص. اسلام یعنی تسلیم. تسلیم ہونے کا مطلب کیا ہے؟ کہ آپ تسلیم ہو جائیں پروردگار کے احکام کے سامنے. پروردگار عالم نے جو بھی احکام ہمارے لیے رکھے ہیں اور جو بھی دین ہمارے سامنے ہمارے لیے بھیجا ہے اس کے سامنے سر تسلیم کو جھکا دیں. دوسری منزل پھر یقین کی منزل ہے. یقین کس بات کا یقین؟ خدا کا یقین، آخرت کا یقین، عذاب و عقاب کا یقین، جزا کا یقین. یہ سارے یقین ہمارے اندر پیدا ہو جانے چاہیے. اور پھر اس کے بعد منزل آتی ہے تصدیق کی. تصدیق یعنی ایمان خالص. یہ درمیان میں ہے، اس سے پہلے تین چیزیں اور اس کے بعد تین باتیں ہیں، اقرار، ادا اور عمل. کہتے ہیں کہ یہ جو بیچ میں تصدیق ہے جسے ہم ایمان خالص کہتے ہیں، یہ اس کے پہلے کی جو تین چیزیں ہیں وہ اصل میں اسباب ہیں، وہ اصل میں جو ہے وہ حیثیت رکھتے ہیں اسباب کی، اور یہ جو بعد کی تین چیزیں ہیں یہ در حقیقت حیثیت رکھتے ہیں ثمرے کی، پھل کی، نتیجے کی. یعنی پہلے اسلام لاؤ زبان سے، پھر تسلیم ہو جاؤ، اس کے بعد یقین اپنے اندر پیدا کرو. یہ اسباب جب آئیں گے تو تصدیق کرو گے، اور جب تصدیق کرو گے تو پھر اس کے نتیجے سامنے آنا شروع ہوں گے. تصدیق کے بعد اقرار کرو گے، اقرار کے بعد ادا کی منزل میں آؤ گے کہ جو فرائض اللہ نے میرے اوپر لازم کیے ہیں میں انہیں ادا کروں، اور ادا کے بعد پھر واقعی جو عمل کی منزل اور جو عمل کا حق ہے اسے بجا لانے کی کوشش کرو گے. تو نتیجہ تصدیق کے بعد پھر یہ نکلے گا کہ اقرار اور ادا اور عمل. اور بہت مرتبہ انسان ممکن ہے یقین بھی کر لے مگر تصدیق نہ کرے. یہ تھوڑی بات سخت ہے، آپ کو لگے گا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ انسان یقین کر لے اور تصدیق نہ کرے. ہوتا ہے ایسا. ہو سکتا ہے کوئی انسان ہٹ دھرمی کی وجہ سے یقین اسے حاصل ہو جائے مگر تصدیق نہ کرے. ایسا ہوتا ہے. تصدیق کیا ہے؟ مثال کے طور پہ سورج نکلا ہوا ہے، ٹھیک ہے، دن ہے. اب مجھ سے کوئی پوچھے کہ دن ہے تو میں کہوں کہ دن ہے، میں کہوں کہ دن ہے، یقین ہے مجھے کہ دن ہے. اس وقت سورج نکلا ہوا ہے، سورج طلوع ہو چکا ہے، اس کا مطلب کہ دن ہے. اب اگر کوئی مجھ سے پوچھ دے کہ دن ہے تو میں کہہ دوں کہ دن ہے. لیکن اگر میں اس وقت اڑ جاؤں، اگر میرے اندر خواہشات نفس آ جائیں، اگر میں لجاجت کرنے لگوں، اگر میں ہٹ دھرمی کرنے لگوں کہ نہیں یقین تو ہے کہ دن ہے مگر زبان سے نہ کہوں گا کہ دن ہے، تو اب تصدیق نہیں ہوئی نا. اور تصدیق نہیں ہوئی تو ایمان نہیں پیدا ہوگا اس کا. تو صرف یقین کافی نہیں ہے، تصدیق ضروری ہے. اس کے بعد جو آپ کو جس بات پر یقین ہو جائے اس کی تصدیق زبان سے ضروری ہے، اور نہ صرف زبان سے، اس کے بعد پھر اس کا نتیجہ سامنے آئے اقرار و ادا و عمل کی صورت میں. اب یہ جو بات میں نے کہی کہ ہو سکتا ہے یقین ہو جائے اور تصدیق نہ کرے انسان، قرآن مجید اعلان کر رہا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وجہت بہا واستیقنتھا انفسہم. یہ جو مشرک تھے یہود و نصارہ، انہوں نے انکار کیا حالانکہ دلوں سے یقین تھا. انکار کیا، تصدیق نہیں کی، جبکہ دلوں میں یقین موجود تھا اس بات کا کہ حق کیا ہے،
حقیقت کیا ہے، دلوں سے جانتے تھے کہ رسالت رسول اس وقت کون ہے، ان کے دلوں کو اس بات کا پورا علم و یقین تھا کہ یہی آخری نبی ہے، لیکن اس کے باوجود انکار کر دیا۔ وجحدوا بها، جس بات کا یقین تھا اس کی تصدیق نہیں کی۔ لہذا یقین کے بعد تصدیق ضروری ہے، اگر صرف یقین ہوا اور تصدیق نہ ہوئی تو پھر یقین ایمان میں نہیں بدلتا، جبکہ ضرورت اس بات کی ہے کہ یقین ایمان میں بدل جائے، یقین ایمان میں بدل جائے۔ اس لیے بہت مرتبہ ممکن ہے کسی کو یقین ہو کہ کوئی حجت خدا پردے غیب میں ہے مگر ایمان میں نہ بدلے، کسی کو علم ہو، یقین ہو کہ بغیر کسی حجت خدا کے یہ زمین باقی نہیں رہ سکتی، اس کے باوجود تصدیق نہ کرے اس بات کی وجہ سے کہ خواہشات نفس آڑے آ رہی ہیں، لجاجت پیدا ہو جائے، ہردرمی پیدا ہو جائے کہ میں تو نہ مانوں گا۔ ہمیشہ بچیں اس بات سے، اپنی ذاتی زندگی میں بھی آپ اس کو دیکھیں، ہم سے اور آپ سے کئی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ اپنی غلطی کا یقین ہو جاتا ہے مگر پھر بھی تصدیق نہیں کرتے کہ میں غلط ہوں، ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے کئی مرتبہ؟ کیوں؟ کیونکہ بار بار خواہش نفس یہ کہتی ہے چھوٹے ہو جاؤ گے، چھوٹے ہو جاؤ گے، تمہاری حیثیت کم ہو جائے گی، تمہارا وقار گھٹ جائے گا، تمہاری آبرو چلی جائے گی۔ بار بار جو وسوسے پیدا ہوتے ہیں، یقین ہو گیا حق اور حقیقت کا اور اپنی غلطی کا یقین ہو گیا، اس کے بعد بھی اعتراف نہیں کر رہا ہوں، تصدیق نہیں کر رہا ہوں کہ میں غلط ہوں تم صحیح ہو، کس لیے؟ کیونکہ لجاجت پیدا ہو جاتی ہے، خواہشات نفس آڑے آ جاتی ہیں۔ انسان کی خواہشات بڑی سخت چیز ہیں، یہ اگر آڑے آ جائیں تو بہت ساری چیزوں سے انسان کو روک دیتی ہیں، اس لیے ہمیشہ انہیں مہار کرنا چاہیے، ہمیشہ انہیں عقل کا تابع بنانا چاہیے، ورنہ کئی مرتبہ ایسا ہوتا ہے، اور یہ بات میں عرض کر دوں آپ کی خدمت میں یاد رہے، چھوٹی چھوٹی باتوں میں حق کی تصدیق کرنے کی عادت ڈالیے تاکہ بڑے عقائد جو ہیں اس میں بھی حق کی تصدیق کر سکیں۔ تصدیق کرنے کی عادت نہ ڈالی تو بڑے بڑے مسئلوں میں بھی یہ نفس لجاجت کرے گا، یہ نفس اتنی آسانی سے بہار نہیں ہوتا، بڑا سرکش ہے، یہ اتنی آسانی سے قابو میں نہیں آتا ہے۔ لہذا چھوٹی چھوٹی چیزوں سے شروع کریں، گھر کے معاملات سے شروع کریں، زوجہ اور شوہر کے رشتے میں ہوتا ہے کئی مرتبہ کہ میں سمجھ گیا کہ میں غلط ہوں مگر میں یہ سمجھ رہا ہوتا ہوں کہ نہیں، میں کیونکہ بڑا ہوں، میں کیونکہ حاکم ہوں، وہ میری محکوم ہے، جی ہے نا، کیونکہ وہ محکوم ہے، جی ایک صلوات بھیجے بر محمد والے، رشتے میں چونکہ میں یہ سمجھ رہا ہوتا ہوں میں حاکم ہوں اور وہ محکوم ہے، میں مطبوع ہوں اور وہ تابع ہے، میری وہ میری فرما بردار ہے، وہ مجھ سے کمتر ہے، تو سمجھ چکے کہ حق کیا ہے، بات اس کی صحیح ہے مگر اپنی بات پہ اڑے ہوئے ہیں۔ دوستی کے رشتے میں بھی ہوتا ہے، باپ بیٹے کے رشتے میں بھی ہوتا ہے، عزیزوں کے رشتے میں بھی یہ ہوتا ہے ایسا کہ میں اڑ جاتا ہوں، تصدیق نہیں کرتا حق۔ تصدیق ضروری ہے، اس کی عادت ڈالنی ضروری ہے، کیونکہ اگر یہ روزمرہ کے معاملات میں ہماری عادت پڑ گئی تو انشاءاللہ پھر جو بڑے مسائل ہیں اس میں بھی تصدیق کرنے لگوں گا حق، اور جو حق کی تصدیق کرنے لگے وہی سچا مومن ہے، وہی سچا مومن ہے، چاہے جس معاملے میں کیوں نہ ہو، چاہے جس مسئلے میں کیوں نہ ہو، آنا درمیان میں نہ آئے، آنا درمیان میں نہ آئے۔ میں جہاں حق محور ہو جائے انسان، پھر معاملات حل ہو جاتے ہیں، پھر مشکلات دور ہو جاتی ہیں، جھگڑے ختم ہو جاتے ہیں، اختلافات ختم ہو جاتے ہیں، فضا بڑی خوشگوار ہو جاتی ہے، ماحول بڑا خوشنما ہو جاتا ہے، گھر سے لے کے باہر تک، کہیں بھی آپ دیکھیں، گھر سے لے کے باہر تک، انا کو ہٹا کے دیکھیے ایک بار،
پھر دیکھیے کتنا اچھا ماحول بنتا ہے گھر کا، باہر کا، ہر جگہ کا، دوستی کا، رشتہ داری کا، سارے ماحول خوشنما ہوں گے، خوشگوار لگے گا. آپ جب جائیں گے تو ایک سکون محسوس ہوگا، گھر کے اندر بھی سکون محسوس ہوگا، گھر کے باہر بھی سکون محسوس ہوگا، رشتہ داری ناطے داری میں بھی جائیں گے تو سکون محسوس ہوگا. لیکن مشکل یہی ہے کہ یقین ہونے کے بعد تصدیق نہیں کرتے، اس کی عادت ڈالنی پڑے گی. دوسرے لوگ سپورٹ بھی نہیں کرتے تصدیق کرنے میں کہ آئیں ذرا سپورٹ کریں، ہمت دلائیں کہ نہیں تصدیق کرو ہم تمہارے ساتھ. ماحول پورا بنانا ہوگا اس بات کا. خیر عزیزو، بات کہیں سے کہیں اور نہ نکل جائے. تو عزیزان گرامی، جو مولانا نے فرمایا کہ یہ تصدیق جو ہے یہ ایمان خالص، اسے اپنے اندر پیدا کریں تاکہ اس کے بعد پھر اقرار کی منزل آئے، کیونکہ تصدیق کے بعد پھر اقرار کرے گا بندہ، اور اقرار کرے گا تو ادا کی منزل میں آئے گا، اور پھر عمل کی منزل میں آئے گا، عمل کی منزل میں قدم رکھے گا. اور جب عمل کی منزل میں بندہ قدم رکھے گا تو یہی عمل اس کے یقین کا آئینہ دار بنے گا. یہ عمل اس کے یقین کا آئینہ دار بنے گا، یہ عمل دلیل اور ثبوت اور گواہی بنے گا کہ اسے اس کے اندر اسلام بھی ہے، اس کے اندر تسلیم بھی ہے، اس کے اندر یقین بھی ہے، اس کے اندر تصدیق بھی ہے، یہ اقرار بھی کر چکا ہے، یہ ادا بھی کر چکا ہے، اب عمل کی منزل میں. اگر یہ بات اس کے اندر پیدا ہو گئی، ایک شخص آتا ہے نبی کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، کہتا ہے میں اسلام لانا چاہتا ہوں، آپ کے ہاتھوں پہ بیعت کرنا چاہتا ہوں. نبی نے فرمایا کہ اس لیے ایمان لانا چاہتے ہو کہ اپنے باپ کو قتل کرو؟ ہاتھ کھینچ لیا، چلا گیا. اللہ اکبر، چلا گیا. کچھ دیر کے بعد آیا اور آنے کے بعد کہا کہ بے شک آپ نے سچ فرمایا تھا، میری نیت تو کچھ ایسی ہی تھی. کہا، اب نبی نے جملہ فرمایا جو جملہ یہاں پہ میں نے کل عرض کیا تھا، کہ اس کے بعد مولانا نے فرمایا کہ ان المؤمن یرا عملہ یرا یقینہ فی عملہ. مومن کی صفت یہ ہے کہ وہ اپنے یقین کو اپنے عمل کے آئینے میں دیکھتا ہے. نبی نے بھی یہی جملہ فرمایا، کہا کہ بات یہ ہے نا کہ تمہارے یقین کو تمہارے عمل میں میں نے دیکھ لیا تھا، میں نے پرکھ لیا تھا کہ یہ جو تم ہاتھ میرے ہاتھ پہ رکھ رہے ہو اس میں تمہاری نیت کیا ہے، تمہارا یقین کیا ہے. تمہارا عمل تمہارے یقین کا پتا دیتا ہے، یہ بتاتا ہے کہ کتنا تمہیں یقین ہے. البتہ یہاں پہ ایک بات عرض کروں آپ کی خدمت میں، جب شارح معتزلی ابن ابی الحدید یہاں پہنچتے ہیں عمل کے مسئلے میں، تو تھوڑا سا، کیونکہ دیکھیں آپ دیکھ لیں کہ ہر انسان اپنے مذہب کے لیے لگاؤ رکھتا ہے، اپنے مذہب کی نسبت ایک حد تک تعصب بھی ہوتا ہے انسان کو، تو جب کوئی ایسی بات اسے مل جائے جو اس کے نظریے کی تائید کرتی ہو تو فوراً اسے اپنے لیے استعمال کرتا ہے. معتزلی مسلک کا ایک نظریہ ہے، معتزلی مسلک ہے پورا ہے، جس کا ایک نظریہ ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ عمل جزء ایمان ہے، بغیر عمل کے ایمان گویا ہے ہی نہیں. یہ ان کا نظریہ ہے، البتہ ہمارا نظریہ فی الحال یہ نہیں ہے کہ عمل جزء ایمان ہے، ہم عمل کو جزء ایمان نہیں مانتے. لیکن جب وہ یہاں پہنچتے ہیں تو اپنے مذہب کے حق میں اس کو استعمال کرتے ہیں، کہتے ہیں دیکھو علی نے بھی یہی کہا ہے کہ عمل جو ہے وہ ضروری ہے، عمل کے بغیر ایمان مکمل نہیں ہوتا ہے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ عمل جزء ایمان ہے. لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ نہیں، عمل جزء ایمان نہیں ہے کہ اگر عمل نہ ہوا تو بالکل ایمان چلا جائے، ایسا ضروری نہیں ہے. لیکن ہاں یہ ضرور ہے کہ عمل حسن ایمان ضرور ہے، عمل کمال ایمان ضرور ہے، عمل ایمان کے کمال کی علامت ہے، عمل ایمان کے حسن کی علامت ہے، عمل جلوہ گر کرتا ہے ایمان کو، عمل ظاہر کرتا ہے ایمان کو، عمل یہ بتاتا ہے کہ ایمان ہے کہ نہیں. جو اسے ایمان نہیں مانتے، ہو سکتا ہے کہ انسان غفلتوں کی وجہ سے عمل میں پیچھے ہو، تو ہم یہ نہیں کہیں کہ اب یہ مومن نہیں رہا بالکل، یہ نہیں کہیں کہ بالکل مومن نہیں رہا. دیکھیں یہ جلد بازی بہت مرتبہ لوگ کر جاتے ہیں کہ بالکل اس کو پھر دائرہ ایمان سے خارج کر دیا، دائرہ اسلام سے خارج کر دیا، اور یہ بہت اس وقت شدت پسندی چل رہی ہے کہ اب تو یہ مومن نہیں رہا. نہیں ہے، مگر اس کا ایمان ضعیف ہے، اس کا ایمان بہت کمزور ہے، اس کی تصدیق بہت ضعیف ہے. اس کو ہم بڑھا سکتے ہیں، اس کو اور نکھار سکتے ہیں، اس کے اندر اور حسن پیدا کر سکتے ہیں عمل کے ذریعے سے، اس کو کمال دے سکتے ہیں اس ایمان کو عمل کے ذریعے سے.
میں جملہ عرض کروں اپنے جوانوں کی خدمت میں, میں سمجھتا ہوں کہ امیر المومنین کے ماننے والوں کے لیے تو قطعاً یہ زیبا نہیں ہے کہ ان کا ایمان بہت کم ترین درجے پر باقی رہے اور ہمیشہ اسی دنیا میں اسی طرح باقی رہے اور دنیا سے چلے جائے. امیر المومنین کے چاہنے والے تو وہ ہوں گے کہ جن کا ایمان نہ صرف یہ کہ ہر دن بڑھتا ہو بلکہ ہر لمحہ ان کے ایمان میں اضافہ ہوگا. علی کے چاہنے والے کی نشانی ہے, جو ان کا چاہنے والا ہے وہ ایک جگہ پہ نہیں ٹھہر سکتا, ایک جگہ پہ نہیں رک سکتا, وہ تو ہمیشہ کمال کی منزلیں طے کرے گا, وہ تو ہمیشہ اوپر اٹھے گا, وہ تو ہمیشہ اس کوشش میں رہے گا کہ جیسا میرا کل تھا ویسا آج نہ ہو, جیسا ابھی ایک لمحہ پہلے میں تھا اس کے بعد نہ رہوں. مسلسل اس کوشش میں رہے گا, مسلسل اس فکر میں رہے گا, جس کے مولا یہ کہہ چکے ہوں کہ وہ ہم میں سے نہیں ہے جو روز اپنا حساب نہ کرتا ہو, جس کے مولا یہ کہہ چکے ہوں, وہ کیسے ممکن ہے کہ اپنے آپ سے غافل ہو جائے, اپنے دنیاوی معاملات کا حساب کتاب رکھے, اکاؤنٹ اسٹیٹمنٹ روز نکال کے دیکھے کہ کیا ہوا اس میں, دکان بند کرتے وقت روز حساب و کتاب لگائے کہ آج کتنا کمایا, کتنا منافع ہوا, کتنا گھاٹا ہوا, اور اپنے ایمان کے سلسلے میں یہ توجہ نہ کرے کہ میرا ایمان آج کل سے بڑھا کے نہیں بڑھا. بہت مشکل ہے, میں نہیں مانتا کہ ایسا ہو سکتا ہے, پتہ نہیں ہو سکتا جو ان مولا کو ماننے والا ہے. لیکن بس ضرورت اس بات کی ہے کہ راستہ صحیح ہونا چاہیے, راستہ صحیح ہونا چاہیے, ٹریک صحیح ہونا چاہیے, جو شروع سے عرض کیا میں نے. اور الحمدللہ ہم یقین سے بات کہہ رہے ہیں قرآن اقوال نبی کی روشنی میں کہ ہم نے صحیح راستہ چنا ہے, ہم نے صحیح راستہ انتخاب کیا ہے, ہمیں معلوم ہے کہ یہی راستہ کمال تک پہنچا سکتا ہے, یہی راستہ ہمیں آگے بڑھا سکتا ہے, اس کے علاوہ کوئی اور راستہ نہیں ہے اور نہ کوئی شارٹ کٹ ہے, کوئی شارٹ کٹ نہیں ہے. شارٹ کٹ کے چکر میں بالکل مت پڑیے گا, اگر کوئی یہاں سے بھی آ کے کبھی آپ سے کوئی شارٹ کٹ بتائے تو اس طرح سے اعتبار نہ کیجیے گا, شارٹ کٹ کچھ نہیں ہے, سیدھا راستہ ہے, بالکل صحیح راستہ ہے, اسی کو بس پکڑ کے آگے بڑھنا ہے, جتنا معلوم ہو گیا اس پر عمل شروع کر دینا ہے, جو نہیں معلوم ہے اس کی ذمہ داری خدا نے لی. حدیث ہے جتنا تمہیں معلوم ہے اس پر عمل کرتے جاؤ, جو نہیں معلوم ہے اس کا علم تمہیں خدا عطا کرنے والا ہے. لیکن اس کا الٹا بھی ہوتا ہے, جتنا معلوم ہے اگر اس پر عمل نہیں کرو گے تو جو معلوم ہے وہ بھی ہاتھ سے چلا جائے گا, علم سلبی ہو جاتا ہے. وہ یہ نہ سمجھے کہ یہ علم جو ہے وہ اب میری میراث ہو گئی, نہیں, یہ علم چلا بھی جائے گا اگر اس کے اوپر عمل نہ کیا گیا. لیکن اگر عمل کر لیا گیا تو پھر جتنا معلوم ہے اس میں, اور جو نہیں معلوم ہے اس کو پروردگار آپ تک پہنچائے گا. اب کیسے پہنچائے گا یہ اس کی ذمہ داری ہے, کیسے پہنچائے گا یہ اس کی ذمہ داری ہے, اس کے بارے میں ہمیں نہیں غور و فکر کرنا ہے, ہمیں نہیں فکر مند ہونا ہے, یہ اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ کیا راستہ انتخاب کرے, وہ مسبب الاسباب, وہ کون سا استاد آپ کے لیے فراہم کر دے, راستہ چلتا ہوا ایک مسافر آپ کو کون سا پیغام دے کے چلا جائے, کیا آپ کی زندگی میں ایک انقلاب پیدا ہو جائے, آپ کو نہیں پتا. کئی مرتبہ ایسا ہوتا ہے, ایسا انسان جسے ہم یہ تصور کرتے ہوں کہ یہ کیا بتائے گا, اسے کیا معرفت ہوگی, کبھی اس کی زبان سے ایسے جملے نکل جاتے ہیں کہ انسان سوچنے لگتا ہے اچھا ایسے بھی لوگ ہیں کیا. اور ویسے بھی خدا نے اپنے اولیاء کو اس طرح سے مخفی کر رکھا ہے لوگوں کے درمیان کہ لوگ جب انہیں دیکھتے ہیں, ان کی ظاہری حالت کو دیکھتے ہیں تو یہ نہیں سمجھ سکتے کہ یہ اولیاء الہی میں سے ہو, یہ اللہ کا مقرب بندہ ہوگا. اسی لیے کہا گیا کسی کو کبھی حقیر اور کمتر نہ سمجھنا, کسی کو کمتر نہ سمجھنا, کسی کی طرف حقارت سے نہ دیکھنا, کسی کو یہ نہ سمجھنا کہ یہ بہت معمولی انسان ہے, کیا پتا کسی معمولی لباس میں کوئی ولی خدا ہو, کیا معلوم ہے ہمیں کسی معمولی لباس میں کوئی اللہ کا خاص بندہ ہو, کچھ ہمیں دے کے چلا جائے, ہم اس سے کچھ لے لیں جس سے ہماری زندگی سنور جائے, کچھ نہیں پتا. تو عزیزوں اسلام دین کامل ہے, اسی
دین کامل کی پیروی کریں گے تو کمال تک پہنچیں گے. اور یہی ہمارا تقاضا ہے اور یہی ہماری ذمہ داری ہے کہ اسی کے اوپر عمل کرتے ہوئے ہمیں آگے بڑھنا ہے اور اسی کے ذریعے ہمیں منزلیں طے کرنی ہیں. ایک بہت ہی خوبصورت روایت ہے جس کے چند جملے صرف میں آپ کی حدیث سماعت کر سکوں گا, ختم ہو گیا ہے. کل کا ایک جملہ آپ کے ذہن میں ہوگا, صرف اس کو دہرا دوں. مولانا نے فرمایا تھا ان المومن لم یحفظ دینہ عن رائہ. مومن کی خاصیت یہ ہے کہ دین کو اپنی مرضی سے نہیں لیتا, دین کو اپنی فکر, اپنی مرضی, اپنا نظریہ, میں یہ سمجھتا ہوں, مجھے یہ سمجھ میں آتا ہے, یہ سب نہیں کرتا. دین کو اپنے پروردگار سے لیتا ہے. اب دو صورتیں ہو سکتی ہیں پروردگار سے لینے کے لیے. ایک صورت یہ ہو سکتی ہے کہ وہ دین پروردگار سے براہ راست لے, تو براہ راست میں اپنے کو سمجھتا ہوں کہ مجھ جیسے انسان کی تو صلاحیت نہیں ہے کہ براہ راست پروردگار سے لوں, تو یا تو دین اپنے رب سے لیتا ہے یا پھر عالم ربانی سے لیتا ہے, یا اس سے لیتا ہے جو عالم ربانی ہو, جسے اللہ نے علم عطا کیا ہو. ادھر ادھر نہیں جاتا ہے, اپنی مرضی نہیں چلاتا ہے, قیاس نہیں کرتا ہے, اپنے نظریے کو دین پر نہیں تھوپتا ہے, بلکہ اس کی ذمہ داری یہ ہوتی ہے کہ وہ دین کے اوپر اپنے نظریے کو نہیں چلاتا بلکہ جو دین کہتا ہے اسے مانتا ہے. اور وہ کون سا دین؟ جو پروردگار نے اسے بھیجا ہے اس کے لیے. ایک بات یہاں درمیان میں روک کے عرض کر دوں کہ ابھی یہاں پر انشاءاللہ ابھی برآمد ہوگا اور کل ایک مجلس ہوگی 10:30 بجے, جو 10:30 بجے بالکل سر وقت شروع ہو جائے گی انشاءاللہ. اس کے بعد پھر جلوس کا اہتمام ہے, علم مبارک برآمد ہوگا اور پھر بعد میں یہاں انشاءاللہ نظر مولا کا اہتمام بھی ہے, تو آپ اس میں شرکت کریں. عزیزوں, لم یاخذ دینہ عن رائہ, اپنی رائے, اپنے قیاس, اپنی فکر, اپنی سوچ, اپنی سمجھ سے دین نہیں لیتا ہے بلکہ پروردگار سے لیتا ہے. امام فرماتے ہیں کل من دان اللہ بعبادت یجہد فیہ نفسہ ولا امام لہ من اللہ فسعیہ غیر مقبول وہو ضال متحیر واللہ شانی لعمالہ. کل من دان اللہ بعبادت, جو بھی اللہ کی عبادت سے دینداری کرے, اللہ کی عبادت کے ذریعے دینداری کرے, کہ جس میں یجہد فیہ نفسہ, جس میں اپنے نفس کو سختیوں میں ڈالے, اپنے نفس کو مشقتوں میں ڈالے, یہ سب کرے, اپنے نفس کو تکلیف میں ڈالے, زحمت اٹھائے, لیکن کیا ہو اس کے ساتھ؟ ولا امام لہ من اللہ, لیکن کوئی اس کا امام, پیشوا اور رہبر اللہ کی طرف سے نہ ہو, اللہ کی طرف سے ہونا چاہیے. یاد رکھیے, کوئی بھی انسان بغیر امام کے نہیں ہوتا. ہر ایک کا کوئی نہ کوئی امام اور رہبر ضرور ہے, کوئی نہ کوئی امام اور رہبر ضرور ہے. کوئی اگر کسی کو بھی اپنا پیشوا نہ مانتا ہو نا, تو اس کی خواہشات اس کا امام بن جاتی ہیں. اس کی خواہشات, اس کی نفسانی خواہشات خود اس کا امام ہو جاتی ہیں, اس کو آگے آگے چل, اس کے آگے آگے چلتی ہیں اور یہ اس کے پیچھے پیچھے بھاگتا ہے. تو کوئی نہ کوئی امام ہونا ضروری ہے. کمال یہ ہے کہ ہم ایسا امام چنے جو خدا کی طرف سے. امام تو لینا ہی پڑے گا, امام تو چننا ہی پڑے گا, نہ چاہتے ہو بھی کوئی نہ کوئی امام بن جائے گا ہمارا. کمال ہمارا یہ ہے کہ ہم اس امام کو لے لیں جو خدا نے بھیجا ہو, جسے خدا نے بنایا ہو. اور اگر ولا امام لہ من اللہ, اگر ایسا ہوا کہ ہم نے اس امام کا انتخاب نہیں کیا جس کو خدا نے ہمارا امام, پیشوا اور رہبر بنایا ہے, فسعیہ غیر مقبول, تو بڑی اس نے زحمتیں کی, بڑی مشقتیں کی, مگر یہ اس کی کوشش غیر مقبول ہو جائے گی. فسعیہ غیر مقبول وہو ضال,
اور یہ پھر گمراہ ہو جائے گا، متحیرن حیرانی میں پڑ جائے گا، سرگردانی میں مبتلا ہو جائے گا، واللہ شانی لعمالہ، اور اللہ بھی اس کے اعمال سے بغض رکھے گا، اللہ بھی اس کے اعمال کو پسند نہیں کرے گا۔ کوئی یہ نہ سمجھے کہ میں جو یہ عبادتیں کر رہا ہوں، میں جو یہ نمازیں پڑھ رہا ہوں، میں جو روزے رکھ رہا ہوں، میں جو حج کر رہا ہوں، میں جو زکوٰۃ ادا کر رہا ہوں، میں جو دوسرے اعمال خیر کر رہا ہوں، اس سے اللہ خوش ہو رہا ہوگا۔ نہیں، اللہ خوش نہیں ہو رہا ہوگا۔ کیوں؟ کیونکہ تم نے اس طریقے سے نہیں انجام دیا جیسے وہ چاہتا تھا۔ خوش تو تب ہوگا نا کہ جب اس طریقے سے انجام دو جیسے وہ چاہتا ہے، جیسے اس کی مرضی ہے، جیسے مرضی مولا ہے۔ اور وہ کیا چاہتا ہے؟ وہ یہ چاہتا ہے کہ دیکھو، جو اعمال تمہیں انجام دینے ہیں میرے لیے، میں نے تمہارے لیے ہادی رکھا ہے، تمہارے لیے امام رکھا ہے، تمہارے لیے مرشد رکھا ہے، تمہارے لیے رہبر رکھا ہے، پیشوا رکھا ہے، اب وہ جیسے بتائے ویسے کرنا۔ کیونکہ اگر تم اپنی مرضی چلاؤ گے تو بہت مرتبہ ممکن ہے کہ وہ کر بیٹھو جو میں نہیں چاہتا، وہ کر بیٹھو جس میں میری رضا نہیں ہے، جس میں میری مرضی نہیں ہے۔ اس لیے میں سارے اعمال کو ریجیکٹ کر دوں گا اور مجھے کچھ پسند نہیں ہے، جب تک کہ تم اس امام کے ذریعے سے جو راستہ دکھایا گیا، جو میں نے چنا ہے اور میں نے تمہارے لیے مقرر کیا ہے، تم اپنے اعمال کو انجام دو۔ پھر اس کے بعد مولانا نے ایک بہت پیاری مثال دی، مولانا نے روایت جناب محمد بن مسلم کو بیان کی ہے۔ جناب محمد بن مسلم مولانا کے خاص صحابی ہیں اور بہت معتبر صحابی ہیں۔ جناب محمد بن مسلم سے کہتے ہیں، محمد، اب یہ جو شخص ہے نا کہ جو انسان بغیر اللہ کی طرف سے بنائے ہوئے امام کے اعمال انجام دیتا، اس کی مثال کیسی ہے؟ اس کی مثال اس گوسفند کی ہے جو اپنے گلے سے الگ ہو جائے، جو اپنے گلے سے بھٹک جائے۔ جو بھیڑوں کا گلہ ہوتا ہے، اس سے اگر بھیڑ ایک الگ ہو جائے تو کہتے ہیں کہ ایسی بھیڑ، مولا مثال دیتے ہیں، ایسی بھیڑ دن بھر ادھر سے ادھر اپنے گلے کو تلاش کرتی ہے، اپنے گلے کے فراق میں بھٹکتی رہتی ہے، اور پھر اس کے بعد ایک مرتبہ رات کی تاریکی چھا جاتی ہے۔ پھر جب رات کی تاریکی چھاتی ہے تو اسے ایک دوسرا گلہ نظر آتا ہے، وہ یہ سمجھتی ہے کہ یہ وہی گلہ ہے کہ جو میرا گلہ تھا، وہ اس کے ساتھ جا کر شامل ہو جاتی ہے۔ لیکن جب صبح ہوتی ہے تو وہ جو اس گلے کا چوپان ہے، چوپایا، جو بھی اس کا چرواہا ہے، وہ چرواہا کیا کہتا ہے؟ کہتا ہے تم میرے گلے کی نہیں ہو، تمہیں مجھ سے الگ ہونا ہوگا، تم اپنا گلہ تلاش کرو۔ اب یہ پھر سے سرگردہ ہو جاتی ہے کہ میں کہاں جاؤں۔ اب یہ سرگردہ، دیکھیں مثال ہے لیکن مثال پہ غور کیجیے گا، اور اس سے جو نتیجہ ہوگا بس اسی پہ بات کو روک دوں گا۔ اس کے بعد مولا کہتے ہیں، اس کے بعد یہ پھر سرگردہ ہو جاتی ہے اپنے گلے کی تلاش میں، اور یہ فکر میں رہتی ہے اور تحیر میں ہے کہ میں کہاں جاؤں۔ اب ادھر ادھر دوڑ رہی ہے کہ اپنے گلے کو تلاش کرنے میں پریشان ہے، یہاں تک کہ بھیڑیے کو فرصت مل جاتی ہے، اور پھر بھیڑیا ایک مرتبہ اس کے اوپر حملہ آور ہو جاتا ہے۔ نتیجے میں کیا ہوتا ہے؟ اب جب بھیڑیے کو فرصت ملی، اب یہ بھیڑیے کی گرفت میں ہے۔ عزیزان گرامی، اب یہاں سے اندازہ کیجئے کہ اگر انسان ادھر ادھر کہیں اور جائے گا اور کسی اور گروہ میں ملحق ہوگا تو اس کی بھی کیفیت یہی ہوگی کہ مسلسل متحیر اور سرگردہ رہے گا، اور آخر میں وہ ابلیس ملعون جو ہمیشہ اس کی تاک میں بیٹھا ہوا ہے، وہ اس کو اپنی گرفت میں لے لے گا، وہی وہ بھیڑیا ہے۔ اور پھر وہ اس طرح اس کو سرگردہ رکھے گا، اس طرح سرگردہ رکھے گا۔ مولا آخر میں مثال دیتے ہیں کہ آخر میں یہ ہوگا کہ ایک منزل وہ آئے گی کہ جب یہ اس صحیح گلے کو تلاش کر لے گی، اب اس میں داخل ہونا چاہے گی تو اس کا جو چرواہا ہے وہ اس کو ہٹا دے گا، کہے گا نہیں، کیونکہ تم زندگی بھر کسی اور گلے میں شامل نہیں، اب تم ہمارے ساتھ شامل نہیں ہو سکتی، اب تمہارا راستہ الگ اور میرا راستہ الگ۔ اور اب جس گلے میں وہ شامل تھی، اس کا راستہ کیا ہے؟ اس کا راستہ تو جہنم ہے۔ نتیجے میں کیا ہوگا کہ یہ بھی اس کے ساتھ وہاں تک جانا پڑے گا اس کو۔ تو اس سے پہلے کہ انسان تحیر اور سرگردانی اور حیرانی میں مبتلا ہو، اس سے پہلے کہ ابلیس جیسا بھیڑیا انسان کو اپنی گرفت میں لے، انسان خود فیصلہ کر لے کہ مجھے کس گروہ میں جانا ہے، مجھے کس گروہ میں شامل ہونا ہے، مجھے اس گروہ میں شامل ہونا ہے کہ جس کا رہبر، جس کا امام، جس کا پیشوا خدا کی جانب سے مقرر کیا ہو، کہ اگر وہ ہوا تو میں منزل تک پہنچ جاؤں گا، لیکن اگر وہ نہ ہوا تو میری منزل کا پتہ نہیں ہے، میری منزل پھر وہی ہوگی
کہ جو اس بھیڑ کی منزل ہے، کہ آخر میں ہلاکت کے سوا اسے کچھ نصیب ہونے والا نہیں ہے۔ تو عزیزوں، یہ ہمیں طے کرنا ہے، اسی زندگی میں طے کرنا ہے کہ ہمیں کس گروہ میں چلنا ہے۔ تو میں نے عرض کیا آپ کی خدمت میں کہ یہ تو ممکن ہی نہیں، کوئی امام نہ ہو، کوئی تو امام ضرور ہوگا۔ خوش نصیبی یہ ہوگی کہ انسان اس کو اپنا امام بنا لے کہ جو خدا کی طرف سے امام ہے، اور جو خدا کی طرف سے امام ہوتا ہے عزیزو، دنیا اسے قید کرتی ہے، دنیا اسے نظر بند کرتی ہے، مگر اس کے باوجود اس کی جو روشنی ہے، کہ آفتاب کے اوپر کوئی پردہ نہیں ڈال سکتا، سورج کے اوپر کوئی پردہ نہیں ڈال سکتا، سورج اپنی شعائیں بکھیرتا رہتا ہے، اسے کوئی نظر بند کر دے، اسے کوئی قید کر دے، اسے کوئی گھر میں قید کر دے، لیکن اس کے باوجود وہ جو شمع ہدایت ہے وہ اپنی ہدایت کی شعائیں پہنچاتی رہتی ہے۔ لیکن ہاں، سخت ہوتا ہے یہ معاملہ۔ کبھی آپ تصور کریں، کبھی سوچیں کہ میں باہر کی دنیا میں میرے اوپر پہرے ہوں، باہر کی دنیا میں جب میں نکلوں تو میرے اوپر ہر طرف سے پہرے ہوں، ہر طرف سے میں نظر میں رکھا جاؤں، وہ بھی میرے لیے سخت ہے۔ کیونکہ اگر میں گھر سے باہر نکلتا ہوں، مسلسل میں میرے اوپر پہرے ہوں، میرے اوپر کچھ دشمنوں کی نگاہیں ہوں، تو ہر وقت انسان کو ایک اضطراب رہے گا، پتہ نہیں کس وقت کیا ہو جائے۔ لیکن اس سے زیادہ سخت منزل وہ ہوتی ہے کہ انسان اپنے گھر میں رہے اور گھر میں اس کے اوپر پہرے ہوں، یعنی گھر میں بھی رہے کہ انسان آزاد نہ ہو، گھر میں بھی رہے کہ انسان آزادی سے کچھ نہ کر سکے، یہاں تک کہ بات بھی نہ کر سکے آزادی سے۔ ہمارے اوپر کیونکہ یہ کیفیت کبھی نہیں گزری، اس لیے ہم اس مصیبت کو نہیں درک کر سکتے۔ عزیزوں، میں کل تفصیل سے مسائل پڑھوں گا انشاءاللہ، لیکن آج جس امام کی شب شہادت ہے، امام حسن عسکری، دیکھیں اس سے پہلے کچھ اماموں کو قید کیا گیا، ساتویں امام کو سب سے زیادہ زندان میں رکھا گیا ہے جو تاریخ بتاتی، لیکن امام زندان میں ہے، قید خانے میں ہے، دنیا کو پتا ہے کہ امام قید خانے میں، لیکن امام حسن عسکری بظاہر قید خانے میں نہیں ہے، مگر گھر کو قید خانہ بنا دیا۔ یہ چھوٹی مصیبت نہیں ہے کہ گھر کو قید خانہ بنا دیا جائے، کسی کے گھر کو ایسا بنا دیا جائے کہ وہ گھر میں رہ کے بھی آزادی محسوس نہ کر سکے، آزادی سے سانس نہ لے سکے، اپنی بات آزادانہ طور پہ نہ بیان کر سکے، اسے ہر لمحہ اس بات کا خدشہ ہو کہ دشمن کے جاسوس موجود ہوں گے، پتہ نہیں کون سی بات کس طریقے سے دشمن تک پہنچے گی اور اس کا نتیجہ کیا ہوگا۔ چاہنے والے آئیں تو ان سے اپنے دل کا حال نہ کہہ سکے، نہ بیان کر سکے کہ میں کس مصیبت پہ گزر ہوں، میں کن حالات سے دو چار ہوں۔ سامنے والا تو یہ سمجھے کہ امام بہت آسانی میں ہوں گے، امام بہت آسودہ ہوں گے، لیکن امام ہی جانتے ہوں کہ مجھ پر کیا گزر رہی ہے، میں کس قید میں ہوں۔ عزیزو، امام حسن عسکری کی کیفیت کچھ ایسی ہی تھی، اور دارو یہ وہ مظلوم امام ہے، یہ وہ مظلوم امام ہے کہ نہ صرف یہ کہ جب تک زندہ رہے تب تک اس طرح سے قید میں رکھا گیا، آج تک یہ امام مظلوم ہے، آج تک اس امام کا روضہ دشمنوں کے نشانوں پر ہے۔ ابھی کچھ عرصہ پہلے کی تو بات ہے کہ جب امام کے روضے پر حملہ ہوا تھا، امام کا گنبد بھی مسمار کیا گیا تھا۔ عزاداروں، بڑے صبر کی بات ہے، امام زمانہ کے دل کا حال کوئی نہیں سمجھ سکتا، دنیا میں کہیں آپ نے نہیں دیکھا ہوگا کوئی بیٹا زندہ ہو، کوئی بیٹا زندہ ہو اور اس کی زندگی میں اس کے باپ کی قبر کی بے حرمتی کی جائے اور وہ خاموش رہتا، باوجود اس کے کہ اس کے پاس طاقت ہو، اس کے پاس صلاحیت ہو، مگر مصلحت پروردگار کچھ اور ہو، اس لیے وہ خاموشی اختیار کرے۔ مجھے یاد ہے آج سے چند سال پہلے جب امام کے گنبد کے اوپر حملہ ہوا اور امام کا گنبد ٹوٹا، اس وقت ایک جملہ لکھا ہوا تھا ہمارے مدرسے میں، جو اشتہار لگایا گیا تھا اس پر ایک صرف ایک جملہ لکھا تھا فارسی میں، اور بہت دردناک تھا وہ۔ اس پر کسی نے لکھا تھا، آقا نمی آئی، باپ کے بابا کا روزہ ویران ہو رہا ہے، مولا آپ بھی نہ آئے گے کیا؟ اے مولا کب تک یہ انتظار، اے مولا کب تک یہ انتظار،
آقا نہیں آئے گا، میرے مولا اب بھی نہ آئیں گے، حضرت شب شہادت امام مظلوم ہے، امام حسن عسکری، امام زمانہ کو برسہ دینے کی رات، امام زمانہ کے زخمی دل پہ مرہم رکھنے کی رات، اپنے آنسوؤں کے ذریعے امام زمانہ کے دل پہ مرہم رکھ، اے میرے آقا ہم جمع ہوئے آپ کے بابا کو، آپ کے بابا کا برسہ دینے کے لیے، اے میرے آقا آپ پردے غیب میں ہیں، ہم سمجھتے ہیں کیسی مصیبت ہے آپ کے اوپر، اے میرے آقا آپ سب کچھ دیکھ رہے ہیں مگر امام مظلوم ہمیشہ امام آخر کو چھپا کے رکھتے تھے، دوسروں کو نہیں دکھاتے تھے، بہت خاص جو چاہنے والے ہوتے تھے انہیں امام کا دیدار کرا دیا کرتے تھے۔ آپ سوچیں، صرف میں کچھ نفسیاتی باتیں پڑھ رہا ہوں آج کی شب میں، کل انشاءاللہ تفصیل سے وہ جو حالات پیش آئے شہادت کے وہ پیش کروں گا آپ کی خدمت میں۔ آپ محسوس کریں جب کسی کا باپ دنیا سے گزر جائے تو کیا ایسا ہوتا ہے کہ وہ صرف نماز جنازہ پڑھا کے اور اس کے بعد چلا جائے اور اس کے بعد اسے معلوم نہ ہو، صرف سپرد لحد کر کے اپنے بابا کو چلا جائے، اسے معلوم نہ ہو کہ اس کے بعد میرے بابا کے لیے کیا ہوا۔ کوئی بیٹا یہ برداشت نہیں کر سکتا، کوئی بیٹا یہ گوارا نہیں کر سکتا ہے، ہر بیٹے کے دل میں کچھ آرزو ہوتی ہے، کچھ تمنا ہوتی ہے، جب باپ دنیا سے گزر جائے تو اب وہ بیٹا خود تمام اہتمام کرتا ہے، باپ کو سپرد لحد کرنے کے بعد آتا ہے، لوگ تسلیاں دیتے ہیں، لوگ دلاسے دیتے ہیں، لوگ آ کر کے سمجھاتے ہیں، مگر ہائے رے امام زمانہ کی مظلومی، اب اتنی فرصت نہیں ہے کہ باپ شہادت ہے، امام زمانہ کے قلب کو ہم سے راضی پروردگار ہمارے پرسے امام کی بات ہم قبول فرما، درجہ قبولیت عطا فرما، پروردگار اتنے مومنین اس وقت یہاں موجود ہیں امام زمانہ کو برسہ دینے کے لیے، پروردگار
ان کے اس کرسی اور تعزیت کو قبول فرما. پروردگار جتنے مومن پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما. پروردگار جو مقبوض ہیں اس کے بار سے سب دوش فرما. پروردگار علماء عالم مراجع کرام کا سایہ ہمارے سروں پر باقی رکھ. پروردگار اپنی آخری حجت کے ظہور میں تعجیل فرما. ہمیں اس لائق بنا کہ ان کے اعمال و انصار میں شامل ہو سکیں. پروردگار وہ دن جلد سے جلد دکھا کہ امام کا ظہور ہو. انشاءاللہ جنت البقیع کی تعمیر ہو. امام کا روضہ ان کے بابا کا روضہ محفوظ ہو. ماتم حسنہ.